جی ناظرین، اہم اعلان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دسمبر 2020 میں کراچی آ رہا ہوں، کراچی میں موجود ہوں گا۔ کراچی میں جو لوگ میرے سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ جنوری 2021 سے علم نجوم اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے، دسمبر تک ایڈمیشن اوپن ہے۔ لیکن ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ اس میں جو اسٹوڈنٹس کی تعداد ہے وہ بہت زیادہ محدود ہے۔ اب دنیا میں کہیں پہ بھی بستے ہیں، آپ اس میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایکیو جیم سٹونز کا بھی باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ اصلی اور معیاری نگینے اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایکیو جیم سٹون پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ السلام علیکم، میری بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہمارا موضوع ہے بیرون ملک رہائش۔ بہت سارے بہن بھائی بیرون ملک سے رابطہ کرتے ہیں اور وہاں پہ مارگیج کے اوپر، لیز کے اوپر گھر لیا ہوا ہے، یا رینٹ پہ رہ رہے ہیں، اپنے گھر کی خواہش ہے، وہاں پہ رہائش اپنی ذاتی اختیار کرنا چاہتے ہیں۔ کچھ ایسے بہن بھائی بھی ہیں جو پاکستان کو چھوڑ کر بیرون ملک رہائش اختیار کرنا چاہتے ہیں۔ ہر وہ عمل جس میں بیرون ملک رہنے کے حوالے سے آسانی ہو۔ اگر آپ کو نہیں پتہ علم نجوم کے حوالے سے آپ کا ذائچہ کیا کہتا ہے، تو اس کو ہم ایسٹرالوجی میں منسوب کرتے ہیں مشتری کے ساتھ۔ آپ اگر روزانہ 16 روپے کا صدقہ اپنا نکالیں تو بیرون ملک رہائش کے حوالے سے، رہنے کے حوالے سے آپ کے لیے آسانی پیدا ہوگی۔ اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے، یا باری، یا باریو بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اس کو روزانہ 70 دفعہ پڑھیے، اول آخر 14-14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ اور ایک نگینہ ہے، اس کا استعمال کیا جاتا ہے، وہ ہے پیلا پخراج۔ لیکن جب بھی پیلے پخراج کا استعمال کریں، بغیر ذائچے کی روشنی سے نہیں کرنا، کنسلٹ کر کے پھر آپ نے کرنا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔